अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तराजुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। कल दो हलकों LA-15 वस्ती बाग और LA-16 बाग शर्की जो है वहां पर 23 पोलिंग स्टेशन के ऊपर इलेक्शन हुआ और उसके बाद अब दोनों हलकों के नतायज जो हैं वो सामने आ गए हैं और कोई तब्दीली, जैसे हमने आपको कहा था कि कोई तब्दीली रूनमा नहीं होगी, जो हतमी नतीजा बरामद होगा इन दोनों हलकों में। इसके ऊपर भी आज बात करेंगे कि LA-15 में सरदार ज़िया कमर जीत गए, LA-16 बाग शर्की से सरदार मीर अकबर खान जो हैं वो इलेक्शन जीत गए। अब 3 मराहल मुकम्मल हो गए आज़ाद जम्मू कश्मीर इलेक्शंस के। उसके बाद जो पार्टी पोजीशन है वो इस तरह से है कि मुस्लिम लीग नून की 25 नशिस्तें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 12 नशिस्तें हैं, एक नशिस्त अवामी दस्तोबाजी जो पार्टी है उसकी एक सीट है। तो कुल 38 नशिस्तों पे अब इलेक्शन का प्रोसेस मुकम्मल हो चुका। कल जो है इलेक्शन कमीशन ने जो आज़ाद कश्मीर के मौजूदा वज़ीर आज़म हैं उनका जो नोटिफिकेशन था कामयाबी का वो LA-17 हवेली से जारी कर दिया। 2-1 से फैसला आया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं उन्होंने और एक और सीनियर मेंबर ने राजा फैसल मुमताज़ राठौर के हक में फैसला दिया, जबकि जो एक और तीसरे रुकन है गिलानी साहब, उन्होंने जो है वो चौधरी मोहसिन अजीज और तारक सईद की जो दरखास्तें थी उनको कबूल किया और दोबारा रिकाउंटिंग का हुक्म जो है वो जारी किया। लेकिन क्योंकि 2 मेंबरान ने दरखास्तें मुस्तरद कर दी, तो इस तरह से अब ये कानूनी जंग अगर ख्वाजा तारक सईद और चौधरी मोहसिन अजीज जारी रखना चाहें तो वो आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से रजू कर सकते हैं। इस तरह से ये कानूनी जंग जो है ये जारी रहेगी। अभी इलेक्शन ट्रिब्यूनल भी बनने हैं और वहां पे भी वो जा सकते हैं। तो कल मुस्लिम लीग नून का जो है वो इजलास भी हुआ, उसके ऊपर अलग से व्लॉग में तफसील से बात करेंगे। लेकिन कोई जो है बड़ी खबर इस इजलास से बाहर नहीं आ सकी कि वज़ीर आज़म कौन होगा और बाकी ओहदे जो हैं उसके ऊपर उसके हवाले से मुकम्मल खामोशी है। और अब सूरत हाल ये है, अब सवाल ये उठ रहा है कि जो असेंबली है, इलेक्शन का तीसरा मरहला मुकम्मल होने के बाद क्या इलेक्शन का चौथा मरहला अगले हफ्ते 10 दिन में हो सकता है? और अगर हो सकता है तो कौन से ऐसे हलके हैं जहां पे अगले मरहले में इलेक्शन जो है वो करवाया जा सकता है और उसके बाद फिर असेंबली का इजलास जो है वो कॉल किया जा सकता है? अभी फौरी तौर पर असेंबली का इजलास बुलाने का इम्कान फिलहाल कम नजर आता है। ये सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे। इससे पहले हम आगे बढ़े, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराजुर अभी तक जो है उसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए उसको शेयर करें, लाइक करें, महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें, बेल आइकन जरूर दबा दें, टली जरूर लगा दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। सबसे पहले तो 23 पोलिंग स्टेशन के नताइज आ गए। LA-15 के 9 पोलिंग स्टेशन के नताइज आ गए। दोबारा से चंद पोलिंग स्टेशन पे एक भी वोट नहीं पड़ा। 9 में से गालिबन 7 पोलिंग स्टेशन पे वोटिंग नहीं हुई। बाइकआउट जारी रहा, मुकम्मल बाइकआउट हुआ। 2 पोलिंग स्टेशन पे अलबत्ता वोट पड़े और उसमें सरदार ज़िया कमर जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार, उनको ज़्यादा वोट मिले। इस तरह से 17,000 से ज़्यादा वोट लेके वो ये इलेक्शन जीत गए। मुस्लिम लीग नून के मुश्ताक मिनाज साहब 15,331 वोट लेके वो इलेक्शन हार गए। ब्रिगेडियर मोहम्मद खान तीसरे नंबर पर है, 12,300 कुछ वोट उनको मिले। इसी तरह जो बाग का हल्का है बाग शर्की LA-16, तो वहां पर जो है सरदार मीर अकबर खान मुस्लिम लीग नून के 20,756 वोट लेके जीत गए। सरदार कमरुज़्ज़मान खान वो दूसरे नंबर पर रहे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार। उनको 16,917 वोट जो है वो मिले। तकरीबन 3800 वोट की बढ़तरी से सबकत से इलेक्शन में कामयाब हो गया सरदार मीर अकबर खान। जब ये फैसला हुआ था हमने आपको उस वक्त भी बताया था कि इसका कोई फायदा नहीं होना, ये एक एक्सरसाइज है, आप कर लें, लेकिन ये है कि जो नतीजा है वो तब्दील नहीं होगा। सरदार ज़िया कमर बाग बस्ती में जीत गए, बाग शर्की में सरदार मीर अकबर खान जो है वो जीत गए। इस तरह मुसलसल 3 इलेक्शन जीतने में कामयाब हो गए हैं सरदार मीर अकबर खान और मुसलसल 3 इलेक्शन हार गए हैं सरदार ज़िया कमर। सरदार कमरुज़्ज़मान खान बड़े सीनियर सियासतदान है। तो ये जो अब तीसरा मरहला था
وہ مکمل ہو گیا، اس کے نتائج آ گئے ہیں۔ اس کے بعد جو پارٹی پوزیشن ہے وہ اس طرح سے ہے کہ 38 نشستوں پر الیکشن ہوئے ہیں، اس میں سے 25 نشستوں پہ مسلم لیگ نون کامیاب ہو گئی ہے، 12 نشستوں پہ پاکستان پیپلز پارٹی کامیاب ہوئی ہے، ایک نشست پہ عوامی دست و بازو جو پارٹی ہے اس کے ساجد اقبال عباسی وہ کامیاب ہوئے ہیں۔ تو یہ 38 نشستوں کا نتیجہ مسلم لیگ نون کے پاس اب سادہ اکثریت سے 2 نشستیں زیادہ نون لیگ کے پاس آ گئی ہیں۔ اور اگر ہم بات کریں مخصوص نشستوں کی، ابھی اس کا الیکشن ہونا ہے، لیکن لگتا یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو 6 نشستیں مل جائیں گی، اور اس طرح سے 8 میں سے 6 نشستیں اگر مسلم لیگ نون کو مل جاتی ہیں تو ان کی نشستوں کی تعداد ہو جائے گی 31۔ جو 53 کا ایوان ہے اس کے اندر سے مسلم لیگ نون کی 31 ہو جائیں گی۔ یہ یاد رکھیے 7 نشستوں پہ ابھی الیکشن ہونا باقی ہے، تو مسلم لیگ نون کی جو اکثریت ہے اس میں اضافہ، مزید بھی اضافہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ تو اب یہ جب اسمبلی کا سیشن ہوگا، کیونکہ پاکستان کے برعکس کشمیر میں جو مخصوص نشستیں ہیں اس پہ اسمبلی میں الیکشن ہوتا ہے، آٹومیٹکلی پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے ذریعے یہ سیٹیں الاٹ نہیں ہوتی ہیں، تو وہاں الیکشن ہوگا، نامینیشنز ہوں گے، اس کے بعد پتہ چل جائے گا کون کون ہے، خواتین کی نشستوں پہ، ٹیکنوکریٹ کی نشست پہ کون آتا ہے، اور اسی طرح علماء مشائخ اور اوورسیز کی جو نشست ہے اس کا فیصلہ ہوگا، لیکن یہ تب ہوگا جب اسمبلی کا اجلاس ہوگا۔ اب یہ ایک بحث ہے کہ اسمبلی کا اجلاس کب ہوگا، اس کے حوالے سے ابھی ابہام باقی ہے۔ جو کل مسلم لیگ نون کا مری میں اجلاس ہوا ہے اس کے اندر بھی 2 آرا سامنے آئی ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ فوری طور پہ اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے اور صدر، وزیر اعظم اور باقی جو اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر ہیں اس کا الیکشن کروا لیا جائے فوری طور پر اگلے ہفتے۔ کچھ لوگوں کی یہ آرا سامنے آئی کہ نہیں، اس سے قانونی ابہام اور پیچیدگی پیدا ہو سکتی ہے، انتظار کیا جائے، الیکشن کمیشن سے کہا جائے کہ چوتھے مرحلے میں جتنی بھی نشستوں پہ پونچھ اور پلندری کے الیکشن ممکن ہے، 2، 3، 4 نشستوں پہ وہ الیکشن کروایا جائے، اور جب الیکشن ہو جائے گا تو پھر 41 نشستوں پہ، اگر 3 پہ ہوتا ہے تو 41 نشستوں پہ الیکشن ہو جائے گا، اس کے بعد پھر کوئی جواز نہیں بچے گا، اور باقی 4 پہ نہیں بھی ہوتا تو پھر اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے۔ ابھی اس کے حوالے سے مسلم لیگ نون کے اندر حتمی فیصلہ نہیں ہوا کہ اسمبلی کا اجلاس کب بلانا ہے، اور تو ہو سکتا ہے کہ تھوڑی اس کے اندر ڈیلے ہو اور راجہ فیصل ممتاز راٹھور کچھ مزید دن آزاد کشمیر کے وزیر اعظم رہیں۔ 2 وزیر وہ مقرر کر چکے جس کی ان کو اجازت تھی۔ تو یہ مسلم لیگ نون کے ذہن میں ہے کہ اگر چیف الیکشن کمیشن جو ہے وہ سمری بھیجتے ہیں کہ اسمبلی کا اجلاس بلایا جائے، حلف لیا جائے، تو صدر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں، قائم مقام جو ہیں، الیکشن اگرچہ ہار گئے ہیں وہ چودھری لطیف اکبر، اس وقت وہ اسپیکر ہیں اسمبلی کے اور قائم مقام صدر ہیں۔ اسی طرح سے وزیر اعظم جو ہے وہ راجہ فیصل ممتاز راٹھور ہیں، جو ان کا تعلق بھی پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی ڈیلے بھی کر سکتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی اس کو چیلنج بھی کر سکتی ہے ہائی کورٹ میں، اور اس کے نتیجے میں یہ معاملہ مزید تاخیر کا شکار ہو سکتا ہے۔ تو ابھی تک اس کے حوالے سے کوئی واضح فیصلہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ نہیں کر سکی کہ اسمبلی کا اجلاس کب بلایا جائے، فوری طور پہ بلایا جائے یا ایک اور مرحلے کا الیکشن کروا لیا جائے 2، 3 یا 4 نشستوں پہ، اس کے بعد پھر اسمبلی کا اجلاس جو ہے وہ بلایا جائے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کے حوالے سے کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اور میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ L17 کا سرکاری نتیجہ اب جاری ہو چکا، جس میں راجہ فیصل ممتاز راٹھور جیت گئے، اور جس طرح جیتے وہ سب کو پتہ ہے اور اس پہ زیادہ بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر لوگ کہتے ہیں کہ آپ جرنلسٹ ہیں یا پارٹی بنتے ہیں، اس میں سب کو پتہ ہے کہ وہ کیسے جیتے ہیں، مگر وہ جیت گئے ہیں، ان کا نوٹیفکیشن جاری ہو گیا۔ اب مسلم لیگ نون کے چودھری محسن عزیز اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سابقہ جو رکن ہے خواجہ طارق سعید، ان کے پاس آپشن ہے کہ وہ ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ آگے کیا لاہ عمل اختیار کرتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے 2-1 سے فیصلہ کیا ہے، 2 ممبران چیف الیکشن کمیشن اور ایک اور سینئر رکن نے راجہ فیصل ممتاز راٹھور کا نوٹیفکیشن جاری کرنے کے حق میں فیصلہ دیا، ایک رکن نے اس کو روکنے اور ری کاؤنٹنگ کے حق میں جو ہے وہ فیصلہ دیا۔ تو اب یہ جو صورتحال ہے وہ ابھی اس کے حوالے سے اب واضح ہو گئی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کو یہ 12ویں نشست جو ہے وہ مل گئی۔ تو اس طرح سے اب جو کیفیت ہے یا صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی یا تو آپس میں کوئی بات چیت کریں گے اور کسی مفاہمت پہ پہنچیں گے، یا پھر یہ ہے کہ ایک قانونی جنگ جو ہے وہ شروع ہو سکتی ہے۔ اور ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے بھی تحفظات ہیں، مسلم لیگ نون کے بھی تحفظات ہیں،
تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا نتیجہ اس کا نکلتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.